औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू मारिया इस्लामिक वर्ल्ड। ऐसी औरत का कोई रोज़ा कबूल नहीं होता जो अपने शोहर के साथ ये 10 काम करती है। वो 10 काम कौन से हैं, जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात भी बयान की थी, जो औरत जवान हो जाए जब तक सर पर दुपट्टा नहीं है उसकी नमाज नहीं होती। और आपने ये भी फरमाया, जो अपने बालों को नहीं ढांपती उसका रोज़ा कबूल नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया, अगर कोई औरत मस्जिद में जाती है अतर और खुशबू लगाकर, जब तक वह गुस्ल नहीं कर लेती उसका रोज़ा कबूल नहीं होता। इसलिए फरमाया, ए औरतों की जमात, तुम में से कोई मस्जिद में जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाए जब तक ये गुस्ल नहीं कर लेती। ये नमाज, रोज़ा या कोई भी इबादत काबिल कबूल नहीं। 3 ऐसे लोग हैं जिनका रोज़ा कबूल नहीं होता। गुलाम मालिक की इजाज़त के बगैर दौड़ गया, अगर वो जाकर तहज्जुद भी पढ़ेगा लेकिन उसकी कोई भी इबादत या रोज़ा कबूल नहीं होगा। ऐसी औरत जो अपने खामद को नाराज़ करके रात गुजारती है उसका भी रोज़ा कबूल नहीं होता। और ऐसा इंसान जो लोगों को नमाज तो पढ़ाता है लेकिन लोग उसके इमामत पर खुश नहीं हैं, पसंद नहीं करते, शर्त यह है कि कोई शर्री सबब हो, वैसे मिजाज की बात ना हो। ऐसा इंसान अगर किसी सबब की वजह से लोग उसे पसंद नहीं करते तो ऐसे इंसान का रोज़ा कबूल नहीं होता। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोगों का ना रोज़ा कबूल होता है और ना कोई नेकी ऊपर चढ़ती है। नंबर 1, भागे हुए गुलाम की, जब तक कि अपने मालिक के पास ना आ जाए और उनके हाथ में अपना हाथ ना दे दे। नंबर 2, ऐसी औरत जिससे उसका शौहर नाराज़ हो। नंबर 3, और मस्त शराबी का, जब तक शराब का असर ख़त्म ना हो जाए। इस हदीस के फ़ायदे में लिखते हैं, मर्द औरत पर निगरान है और औरत उसके मुताहत है। खुदा के बाद औरत के लिए शौहर ही है। वालिदैन के हक़ पर शौहर का हक़ गालिब हो गया। अगर मज़हब में किसी को सजदा तज़ीमी की इजाज़त होती तो औरत को होती कि वो अपने शौहर को सजदा करे। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है, औरत के लिए उसका शौहर जन्नत या जहन्नम है, क्योंकि उसके हक़ को अदा करके जन्नत पा सकती है। जिसका इतना बड़ा हक़ हो, भला उसे नाराज़ कैसे किया जा सकता है। फिर खुदा ने जिसे रफ़ीक़े हयात बनाया है, ज़िंदगी भर का साथी और मावन बनाया हो, दुनिया में जिसके बगैर गुजारा नहीं, उसे कैसे नाराज़ रखा जा सकता। इसलिए अगर शौहर नाराज़ हो जाए तो उसे राज़ी करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि उसके बगैर दुनिया आखिरत में नुकसान है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बालिग़ा औरत की नमाज, रोज़ा और इबादत सर ढांपे बगैर कबूल नहीं होती। इस हदीस में इबादत के दौरान सर ढांपने का हुक्म है। चनाचा अगर औरत दौरान इबादत सर न ढांपे तो उसकी इबादत कबूल नहीं होती। औरत को इबादत में हाथ, पाँव और चेहरे के अलावा बाकी सारा बदन ढकना ज़रूरी है, सीना बंद ज़रूरी नहीं। ऐसे बारीक कपड़ों में जिनसे बदन चलके रोज़ा कबूल नहीं होता। जो कपड़े ऐसे बारीक हों कि उनके अंदर से बदन नज़र आए, उनसे रोज़ा नहीं होता, बल्कि नमाज या कोई भी इबादत कबूल नहीं होती। हर इबादत के लिए दुपट्टा मोटा इस्तेमाल करना चाहिए और उसे अच्छी तरह लपेटना चाहिए कि एक बाल भी नज़र न आए। चेहरा, दोनों हाथ घुटनों तक और दोनों पाँव टखनों तक, इन 3 अज़ा के अलावा पूरा बदन ढकना औरत के लिए ज़रूरी है और ये रोज़े के कबूल होने की शर्त है। इसके बगैर रोज़ा कबूल नहीं होगा। ख़वातीन का ये कहना कि जब बंदों से पर्दा नहीं तो खुदा से क्या पर्दा, बिल्कुल गलत मुंतिक है। अल्लाह ताला से तो कपड़े पहनने के बावजूद आदमी छुप नहीं सकता, तो क्या पूरे कपड़े उतारकर इबादत की इजाज़त दे दी जाएगी। फिर बंदों से पर्दा ना करना एक मुश्किल गुनाह है। जो औरत उस गुनाह में मुब्तला हो उसके लिए ये कैसे जायज़ होगा कि वो इबादत में भी सत्तर ना ढांके। अलगर्ज औरतों का ये शुबा शैतान ने उनकी नमाजें और इबादत गारत करने के लिए ईजाद किया है। नमाज के दौरान सर खुल जाए और 3 बार सुबहान अल्लाह कहने की मकदार तक खुला रहे तो नमाज टूट जाएगी, और अगर सर खुलते ही फ़ौरन ढक लिया तो नमाज होगी। नफल नमाज तो बैठकर पढ़ने की इजाज़त है। गो बैठकर पढ़ने का आधा सवाब मिलेगा, लेकिन फ़र्ज़ नमाज बैठकर नहीं होती, क्योंकि क़याम नमाज का रुकन है, मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी। और असूल ये है कि नमाज का रुकन फौत हो जाए तो नमाज नहीं होती। लिहाजा जो औरतें फ़र्ज़ नमाज बगैर मजूरी के बैठकर पढ़ती हैं उनकी नमाज नहीं होती। हाँ, जिस्म का सही तरीके से ढकना ज़रूरी शर्त है।
پہنچوں تک ہاتھ کھلے ہوں تو مذائقہ نہیں، سینے پر اوڑھنی ہونی چاہیے۔ سجدے میں دوپٹہ نیچے آ جائے تو بھی نماز ہو جاتی ہے عورتوں کا جمع ہو کر۔ اس طرح نفل نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا بدترین بدعت ہے اور متعدد غلطیوں کا مجموعہ ہے، جس کی وجہ سے وہ سخت گنہگار ہیں۔ اور نیل پالش اور آدھی آستین والی عورتوں کا بھی کوئی روزہ قبول نہیں ہوتا۔ فجر کی نماز تو عورتوں کا اول وقت میں پڑھنا افضل ہے اور دوسری نماز مسجد کی جماعت کے بعد پڑھنا افضل ہے۔ جمعہ، جماعت اور عیدین کی نماز عورتوں کے ذمے نہیں ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بابرکت زمانہ چونکہ شرع و فساد سے خالی تھا، ادھر عورتوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے احکام سیکھنے کی ضرورت تھی، اس لیے عورتوں کو مساجد میں حاضری کی اجازت تھی، اور اس میں یہ بھی قید تھی کہ باپردہ جائیں، میلی کچیلی جائیں، زینت نہ لگائیں۔ اس کے باوجود عورتوں کو ترغیب دی جاتی تھی کہ وہ اپنے گھروں میں نماز پڑھیں۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: اپنی عورتوں کو مسجدوں سے نہ روکو اور ان کے گھر ان کے لیے زیادہ بہتر ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: عورتوں کا اپنے کمرے میں نماز پڑھنا اپنے گھر کی چار دیواری میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور اس کا پچھلے کمرے میں نماز پڑھنا اگلے کمرے میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ مسند احمد میں حضرت ام حمید سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کے ساتھ نماز پڑھنا پسند کرتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے معلوم ہے کہ تم کو میرے ساتھ نماز پڑھنا محبوب ہے، مگر تمہارا اپنے گھر کے کمرے میں نماز پڑھنا گھر کے صحن میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور گھر کے صحن میں نماز پڑھنا گھر کے احاطے میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور احاطے میں نماز پڑھنا اپنے محلے کی مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور اپنے محلے کی مسجد میں نماز پڑھنا میری مسجد میں میرے ساتھ نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ حضرت ام حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ارشاد سن کر اپنے گھر کے لوگوں کو حکم دیا کہ گھر کے سب سے دور اور تاریخ ترین کونے میں ان کے لیے نماز کی جگہ بنا دی جائے۔ چنانچہ ان کی ہدایت کے مطابق جگہ بنا دی گئی، اور اسی جگہ نماز پڑھا کرتی تھی جہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے جا ملی۔ یہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سعادت کی بات تھی، لیکن بعد میں جب عورتوں نے ان قیود میں کوتاہی شروع کر دی جن کے ساتھ ان کو مساجد میں جانے کی اجازت دی گئی، تو فقہائے امت نے ان کے جانے کو مکروہ قرار دیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، ترجمہ: عورتوں نے جو نئی روش اختراع کر لی ہے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو دیکھ لیتے تو عورتوں کو مسجد سے روک دیتے، جس طرح بنو اسرائیل کی عورتوں کو روک دیا گیا تھا۔ حضرت ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ارشاد ان کے زمانے کی عورتوں کے بارے میں ہے۔ اسی سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے زمانے کی عورتوں کا کیا حال ہوگا۔ خلاصہ یہ کہ شریعت نہیں بدلی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کو شریعت کے بدلنے کا اختیار نہیں، لیکن جن قیود و شرائط کو ملحوظہ رکھتے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو مساجد میں جانے کی اجازت دی، جب عورتوں نے ان قیود شرائط کو ملحوظہ نہیں رکھا تو اجازت بھی باقی نہیں رہے گی۔ اس بنا پر فقہائے امت نے، جو در حقیقت حکمائے امت ہیں، عورتوں کی مساجد میں حاضری کو مکروہ قرار دیا، گویا یہ چیز اپنی اصل کے اعتبار سے جائز ہے مگر کسی عارضے کی وجہ سے ممنوع ہو گئی ہے۔ اور اس کی مثال ایسی ہے کہ وبا کے زمانے میں کوئی طبیب امرود کھانے سے منع کرتے، اب اس کے یہ معنی نہیں کہ اس نے شریعت کے حلال و حرام کو تبدیل کر دیا، بلکہ یہ مطلب ہے کہ ایک چیز جو جائز و حلال ہے وہ ایک خاص موسم اور ماحول کے لحاظ سے مضر صحت ہے، اس لیے اسے منع کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان شریف میں روزانہ افطار کے وقت ایسے 10 لاکھ آدمیوں کو جہنم سے خلاصی مرحمت فرماتے ہیں جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہوتے ہیں، اور جب رمضان کا آخری دن ہوتا ہے تو یکم رمضان سے آخری رمضان تک جس قدر لوگ جہنم سے آزاد کیے گئے ہوتے ہیں ان کے برابر اس ایک دن میں آزاد فرماتے ہیں۔ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے مومنوں کی حاجتوں اور ضرورتوں میں کیا معاملہ فرمایا؟ وہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان پر توجہ فرمائی
اور 4 شخصوں کے علاوہ سب کو معاف فرما دیا۔ صحابہ نے عرض کیا وہ 4 شخص کون سے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 1 وہ شخص جو شراب کا عادی ہو، نمبر 2 وہ شخص جو والدین کی نافرمانی کرنے والا ہو، نمبر 3 وہ شخص جو قطع رحمی کرنے والا اور ناطہ توڑنے والا ہو، چوتھا وہ شخص جو دل میں کینہ رکھنے والا ہو اور آپس میں قطع تعلق کرنے والا ہو۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح کی مزید اسلامک معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔